सिंगापुर एक छोटा सा आइलैंड के ऊपर मुल्क है जिसके बॉर्डर्स मलेशिया के साथ लगते हैं। तारीख में ये मलेशिया का हिस्सा रहा है। 1965 में इसने मलेशिया से आजादी ली। सिंगापुर को अगर देखा जाए तो आज वो दुनिया की 5वीं बड़ी इकोनॉमी है लोगों की आमदनी के हिसाब से। सिंगापुर माजी में ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। 1965 या उससे पहले सिंगापुर मुख्तलिफ किस्म के मसलों से घिरा हुआ था। सिंगापुर को इन मुख्तलिफ मसलों से बाहर निकालने वाले लीडर का नाम ली कुआन यू है। ली कुआन यू ने सिंगापुर की तकदीर बदली। सिंगापुर को अगर 1965 या उससे पहले देखा जाए, सिंगापुर में लोग 2 वक्त की रोटी के लिए परेशान थे। तालीम ना होने के बराबर थी, क्राइम हद से ज्यादा था, लोगों को हद से ज्यादा नशे की लत थी और नशे की लत सिंगापुर की तबाही का सबसे बड़ा सबब था। नशा ज्यादा करने की वजह से लोग मुख्तलिफ किस्म के क्राइम करते थे और लोग थोड़े थोड़े पैसों के ऊपर एक दूसरे को मार देते थे। ये थे सिंगापुर के हालात। पॉपुलेशन यानी आबादी के हिसाब से अगर सिंगापुर को देखा जाए तो इसकी मौजूदा आबादी 59 लाख के करीब है, जबकि ये जब आजाद हुआ था 1965 में तो इसकी आबादी 18 लाख के करीब थी। अब सिंगापुर को थोड़ा तारीख में देखते हैं। 1963 में सिंगापुर ब्रिटिश राज से आजाद हुआ और 1963 में सिंगापुर ने मलेशियन फेडरेशन ज्वाइन किया। 9 अगस्त 1965 में यही सिंगापुर मलेशिया से आजाद हुआ। तब से ली कुआन यू ने अच्छा खासा रोल प्ले किया। अब हम देखते हैं ली कुआन यू है कौन। ली कुआन यू चाइनीज कम्युनिटी से वाबस्ता है जो कि सिंगापुर में रहती है। ली कुआन यू 16 सितंबर 1923 में पैदा हुआ। इसने 30 साल तक सिंगापुर के ऊपर राज किया है। ली कुआन यू कामयाब लॉयर रहा है, सियासतदान भी रहा है। 1965 से लेकर 1990 तक ये सिंगापुर का प्राइम मिनिस्टर रहा है। आइए अब ड्रग्स के मसले के हवाले से सिंगापुर की तारीख को मालूम करते हैं। 1940 से लेकर 1965 में ये ड्रग्स का मसला खतरनाक हद तक चल गया। सिंगापुर में हद से ज्यादा अफीम कंज्यूम की जाती थी। चाइनीज कम्युनिटी के लोग सिंगापुर में हद से ज्यादा अफीम यूज करते। ड्रग्स के इस्तेमाल की वजह से क्राइम भी बहुत बड़ा सका। 1965 से लेकर 1980 में अगर देखा जाए तो एक हैप्पी कल्चर के हवाले से एक ट्रेंड शुरू हुआ था, जिसकी वजह से नौजवान नस्ल को ड्रग्स के इस्तेमाल की हद से ज्यादा लग गई। तो यही हालत सिंगापुर में थी। सिंगापुर में नौजवान नस्ल के लोग हद से ज्यादा ड्रग्स इस्तेमाल करते थे और हार्ड किस्म के ड्रग्स जैसे कि मॉर्फिन और कैनबिस को भी इस्तेमाल करते थे। 1973 से लेकर 1975 तक हेरोइन का इस्तेमाल सिंगापुर में 200 गुना बढ़ गया और इसी की वजह से सिंगापुर को बहुत नुकसान था। इन सारी चीजों को हल करने के लिए 1971 में सिंगापुर ने सेंट्रल नारकोटिक्स ब्यूरो बनाया, जिसका काम था कि एंटी ड्रग पॉलिसी के ऊपर काम करे और सिंगापुर को ड्रग्स के मसले से निजात दिलाए। तो ये था ड्रग्स के हवाले से सिंगापुर की तबाही का सबसे बड़ा। ड्रग्स ने सिंगापुर की इकोनॉमी को बहुत पीछे छोड़ा। अब हम डेटा के हिसाब से देखेंगे कि क्या क्या इम्पैक्ट पड़े सिंगापुर के ऊपर। सिंगापुर की तरक्की को जानने के लिए 2 चीजों के ऊपर अहम दावा होता है। पहला पर कैपिटा इनकम फीकस आमदन, दूसरा ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट यानी कि। तो पहले देखते हैं फीकस आमदन। 1965 में सिंगापुर की जो फीकस आमदन थी वो $500 थी। 1990 में यही आमदन ली कुआन यू की अहमियत, किरदार और मेहनत की वजह से $13,000 तक चली गई। 2015 में $56,000 तक चली गई और यही फीकस आमदन 2022 में $82,860 तक चली गई। अब बात करते हैं ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट यानी जीडीपी के। जीडीपी के हिसाब से 1965 में $704.7 मिलियन थी सिंगापुर की, जबकि यही जीडीपी ली कुआन यू की अनथक मेहनत की वजह से 1990 में $36.14 बिलियन तक पहुंचा और 2015 में यही जीडीपी $308 बिलियन तक चली गई। ली कुआन यू की जो अनथक मेहनत थी वो रंग लाई। तो इसी की वजह से 2021 में सिंगापुर की जीडीपी $396.99 बिलियन तक पहुंच चुकी। तो यही असर था फीकस आमदन और ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट के ऊपर। वो कहते हैं जब जुनून हो और हिम्मत करने का जज्बा हो तो मंजिलें आसान हो।
اس منزل تک پہنچنا سنگاپور کے لیے آسان نہیں تھا۔ اس کے لیے سنگاپور نے مختلف اسٹریٹجیز اور طور طریقوں کے اوپر کام کیا، جو ابھی ہم اس ویڈیو میں آگے چل کے ڈیٹیل میں ڈسکس کرتے ہیں۔ سب سے پہلی چیز جس کے اوپر سنگاپور نے کام کیا وہ تھی اینٹی ڈرگ پالیسی۔ ڈرگس کے استعمال کو خاتمے میں لانے کے لیے سنگاپور نے سخت سے سخت سزا بنائی۔ جو بھی بندہ کسی بھی ڈرگس کے استعمال، بیچنے یا اسٹور کرنے کا مجرم پایا جاتا اسے سزائے موت دی جاتی۔ تو اس سخت سزا کی وجہ سے ڈرگس کا استعمال بہت کم۔ دوسری جو بہترین چیز سنگاپور نے کی وہ تھا ڈومیسٹک فائنانس کے اوپر کام کرنا۔ ڈومیسٹک فائنینشل انسٹیٹیوشن اور جو بینکس تھی ان کو حد سے زیادہ سنگاپور نے سپورٹ پرووائڈ کی اور انہیں انکریج کیا کہ وہ اپنا رول ادا کریں۔ تیسری چیز ساؤنڈ فائنینشل سسٹم۔ رشوت کے خاتمے کے لیے سنگاپور نے کچھ اقدامات لیے، ان میں سے سرکاری ملازمین کی سیلری کو بڑھانا ایک اچھا قدم تھا۔ جب سرکاری ملازمین کی سیلریز بڑھائی گئی تب سخت قانون بھی پاس کیے گئے۔ اس قانون کے مطابق جو بھی بندہ کسی قسم کی کرپشن یعنی رشوت خوری میں پکڑا جاتا اسے سخت سے سخت سزا دی جاتی، اور اس سے یہ ہوا کہ کرپشن نہ ہونے کے برابر ہو گئی سنگاپور میں۔ چوتھا اہم فیکٹر تھا ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ۔ ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ کی وجہ سے سنگاپور کو گلوبل بزنس ہب بھی کہا جاتا ہے۔ ٹیکنالوجی کے حوالے سے سنگاپور کی گورنمنٹ نے مختلف قسم کی چیزوں کے اوپر کام کیا۔ ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ کے ساتھ ساتھ فری ٹریڈ کے اوپر بھی کام کیا گیا۔ فری ٹریڈ کی وجہ سے مختلف قسم کے جو بزنسز تھے انہیں انوائٹ کیا گیا کہ وہ آئیں اور سنگاپور میں انویسٹمنٹ کریں۔ لی کان یو خود مختلف ممالک وزٹ کرتا تھا اور مختلف جو ٹائکونز تھے، بزنس ٹائکونز تھے، ان کے ساتھ ملتا تھا اور انہیں انوائٹ کرتا تھا کہ آئیں ہمارے ملک میں اپنا کاروبار کریں، ہم آپ کو ٹیکس چھوٹ دیں گے، حد سے زیادہ فیسلٹیز مہیا کریں گے اور آپ کو کاروبار کرنے کے لیے کسی بھی قسم کی مشکلات نہیں ہوگی۔ فری ٹریڈ کی وجہ سے بھی جنرل الیکٹرک جیسی کمپنی نے بھی سنگاپور میں اپنے آپریشن شروع کیے۔ اس کے علاوہ سنگاپور نے ایک اچھا کام کیا جس کی وجہ سے سنگاپور کو کمپیٹیٹو ایڈوانٹیج ملا۔ جو چیز سنگاپور کی نہیں تھی سنگاپور اس میں ماسٹر بن گیا۔ آئیے ہم دیکھتے ہیں کس طرح سے سنگاپور نے فائنینشیل مارکیٹ میں کمپیٹیٹو ایڈوانٹیج لیا۔ نارملی سنگاپور کی جو انڈسٹریز ہیں وہ دو انڈسٹریز ہیں سنگاپور کے پاس۔ شروعاتی دنوں میں جو سنگاپور کے پاس تھی دو چھوٹی انڈسٹری، ایک شپنگ، دوسری مینوفیکچرنگ۔ لی اور اس کی ٹیم نے سنگاپور کو گلوبل فائنینشیل ہب بنانے کے لیے بہت کام کیا، اور اس کے حوالے سے انہوں نے کوشش کی کہ کس طرح سے نیو یارک اور لندن کی طرح سنگاپور کو بھی ایک فائنینشیل ہب بنایا جائے۔ لی کان یو اور اس کی ٹیم نے انتھک محنت جس کی وجہ سے انہوں نے سنگاپور کو نیو یارک اور لندن کی طرح ایک گلوبل فائنینشیل ہب بنا دیا۔ 1971 میں یو ایس نے ڈالر کو گولڈ یعنی سونے سے ڈیلنگ کر دیا۔ اس سے یہ ہوا جو پہلے کرنسی گولڈ کے حساب سے یو ایس ڈالر پرنٹ کی جاتی تھی، اب وہ گولڈ کے حساب سے پرنٹ نہیں کی جاتی، اور 1971 کے بعد یو ایس ڈالر کی گلوبل کرنسی بن گئی۔ اسی چیز کا فائدہ اٹھانے کے لیے لی اور اس کی ٹیم نے مختلف فارن ایکسچینجز سنگاپور میں کھولی، جس کی وجہ سے سنگاپور کو بہت فائدہ ہوا اور سنگاپور ایک گلوبل فائنینشیل ہب بن گئی۔ چیزیں اتنی آسان نہیں تھی لی اور اس کی ٹیم کے لیے، اور بھی انہیں کام کرنا تھا۔ اس کے حوالے سے انہوں نے ہاؤسنگ اسکیمز اور اکنامک ڈیولپمنٹ بورڈ کے اوپر کام کیا۔ پہلے دیکھتے ہیں ہاؤسنگ اسکیمز اور ہاؤسنگ اینڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی کو، بعد میں دیکھتے ہیں اکنامک ڈیولپمنٹ۔ ہاؤسنگ اسکیمز کے حوالے سے سنگاپور نے یہ کام کیا کہ انہوں نے ایک ٹاؤن بنایا جہاں پر مختلف گھر بنائے گئے، ان گھروں کو مختلف جو روزمرہ کی فیسلٹیز ہیں، ضرورت تھی، وہ دی گئی۔ اس کے بعد جب یہ گھر بن گئے اچھے سے تو جو لوگ چھوٹے چھوٹے ٹاؤنز میں رہ رہے تھے انہیں بلایا گیا کہ آئیں آپ اب اس شہر میں رہیں۔ اس اسٹریٹجی کی مدد سے سنگاپور نے ایک چھوٹے سے ٹاؤن کو ایک میٹروپولیٹن سٹی میں کنورٹ کر لیا۔ آئیے اب ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے اکنامک ڈیولپمنٹ بورڈ کے اوپر سنگاپور اکنامک ڈیولپمنٹ بورڈ نہ صرف جو کاروبار تھے انہیں مدد کرتی تھی، بلکہ اکنامک ڈیولپمنٹ بورڈ نے لوگوں کو نوکریاں دینے کا بھی ٹھیکہ اٹھایا، تو مختلف قسم کی جابس لوگوں کے لیے پیدا کی گئی۔ ان
طریقوں اصولوں کی وجہ سے سنگاپور آج دنیا کے اوپر راج کر رہا ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے پاکستان، انڈیا، سری لنکا اور افغانستان ان طریقوں سے کس طرح فائدہ اٹھا سکتے ہیں جن طریقوں سے سنگاپور نے فائدہ اٹھایا؟ کیا واقعی یہ ممالک سنگاپور کی طرح ترقی یافتہ بن سکتے ہیں؟ اگر آپ کے پاس کچھ سوالات ہیں، اگر آپ کو کوئی اور چیز جاننی ہے تو ڈونٹ فرگیٹ ٹو کمنٹ۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو ڈونٹ فرگیٹ ٹو لائک، کمنٹ، شیئر اور سبسکرائب۔ تھینکس۔